أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا جہانوں کا رب ہے پالنہار ہے الحمد للہ اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے احسان عظیم سے آج ہم تاریخی مقام مدینہ منورہ کے ساتھ ہی بالکل 5 سے 6 منٹ کی دوری پر مسجد غمامہ سے راستہ آتا ہے. آپ بھی جو بھی ہمارے ویورز ہیں دیکھ رہے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں زیارت کے لیے. اور یہ ترکی محل ہے سلطنت عثمانیہ دور سے, اور ترکی مسجد ہے وہ بھی آپ پک دیکھ رہے ہیں. اور یہ عظیم الشان زیارت ہے, یہ تاریخی مقام ہے سلطنت عثمانیہ کے دور سے, ترکی مسجد اس کو کہا جاتا ہے. اور یہ سامنے ترکی محل ہے, اس کے اندر بھی کافی چیزیں مقامات زیارتیں موجود ہیں. انشاءاللہ آج تو بند ہے, نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو ضرور دکھائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے احسان عظیم سے. اور اسی ترکی محل کے ساتھ ہی مسجد سقیہ آپ سفید دیکھ رہے ہیں, تو وہ مسجد عظیم الشان مسجد ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدر جاتے ہوئے مدینہ منورہ سے اسی سقیہ مسجد میں قیام فرمایا اور یہاں 2 رکعت نفل ادا کی. یہاں بیر سقیہ بھی ہے جو کہ آج کل بند ہے, حکومت نے بند کیا ہوا ہے. اور وہ مسجد عظیم الشان وہ مسجد ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 رکعت نفل ادا کیے اور پھر دعا کی کہ اللہ رب العالمین ہم بدر کے راستے پر روانہ ہیں. اور یہ بدر وہ معرکہ ہے, وہ معرکہ ہے, وہ جنگ بدر ہے, اسلام کی پہلی جنگ ہے. یہ آپ کے سامنے مسجد نبوی کے مینار نظر آ رہے ہیں بالکل سامنے, سبحان اللہ, سبز کلر اور بھی کلر ہیں مسجد نبوی کے میناروں کے. جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے, اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے, سبحان اللہ, بہت ہی صبح کا پیارا نماز کے فوراً بعد کا منظر ہے, بہت ہی خوبصورت اور بہترین خوش پرور منظر ہے, آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نفل ادا کی مسجد سقیہ میں اور رب تعالیٰ سے دعا کی کہ مولا قدوس, آج یہ ہماری چھوٹی سی جماعت ہے, مٹھی بھر جماعت ہے, اور مشرکین مکہ بجلیاں گرانے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کو تیار ہیں. مولا تعالیٰ یہ ہماری چھوٹی سی مٹھی بھر جماعت اگر آج حاوی نہ ہوئی اور آج فتح نصیب نہ ہوئی تو قیامت تک پھر اللہ اللہ کرنے والا باقی کوئی نہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں دعا کی امت کے لیے, فتح کے لیے, اور اللہ رب العالمین نے یقیناً غزوہ بدر میں ہمیشہ اور اسلام والوں کو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ فتح اور کامیابی اور سرخرائی نصیب فرمائی. اور یہ مسجد سقیہ یہاں آپ نے زیارت کی, الحمدللہ یہ تاریخی مسجد ہے جس میں حضور نے امت کے لیے فتح کے لیے دعا فرمائی تھی. جی